کتاب و شفا سے آج کا خاص وظیفہ قرض کی ادائیگی کے لیے وظائف۔ بعض اوقات قرض جو ہے وہ کسی انسان پر ہوتا ہے، ادا کرنا ہوتا ہے، اس نے بظاہر اسباب نظر نہیں آتے، تو اللہ رب العزت پر بھروسہ کر کے محنت بھی کیجئے، رزق روزگار کی تلاش، اور وہ بھی ضروری ہے ظاہری معاملہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ پر توکل اور یقین رکھتے ہوئے اللہ کو یاد کیجئے۔ چند ایک وظائف ہیں، یہ پڑھیے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قرض کی ادائیگی کے اسباب بہم فرما دے گا۔ پہلا وظیفہ، یہ دعا بھی ہے، سنن ترمذی، حدیث مبارکہ کی، سیاہ ستہ کی کتاب ہے، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ارشاد فرمودہ دعا، اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک، اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک، واغنینی بفضلک عمن سواک، واغنینی بفضلک عمن سواک۔ اے اللہ، جن اشیاء کو تو نے حرام کیا ان سے بچاتے ہوئے اپنی حلال کردہ اشیاء کو میرے لیے کافی کر دے، اور اپنے فضل سے مجھے اپنے سوا ہر کسی سے بے نیاز کر دے۔ اسی طرح یہ کثرت سے پڑھیں یہ دعا صبح شام۔ اور دوسرا وظیفہ قرض کی ادائیگی کے لیے یہ ہے، اللہ تعالیٰ کے دو اسماء مبارکہ، یہ روزانہ بعد از نماز عشاء 1313 مرتبہ، یعنی 1313 مرتبہ، 1313 مرتبہ یا رحمانو یا رحیمو پڑھیں، اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اللہ سے دعا بھی مانگیں، انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالی رزق کی ادائیگی کے اسباب پیدا فرما دے گا۔ اسی طرح تیسرا وظیفہ، 41 دن تک بلا ناغہ بعد از نماز عشاء، نماز عشاء کے بعد 100 مرتبہ سورۃ النصر، اذا جاء نصر اللہ والفتح، یہ پڑھیں، اول آخر 3 مرتبہ درود پاک بھی ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی نے چاہا تو ضرور آپ کے قرض کی ادائیگی کے اسباب جو ہیں وہ پیدا ہوں گے، اور آپ آسانی سے قرض جو ہیں آپ کے جو ذمے ہیں لوٹانا، ادا کرنا، وہ ادا کر پائیں گے۔ یہ چند ایک وظائف ہیں، آپ کو ضرورت ہے ضرور اپنے معمول میں شامل کیجئے، اور اراد و وظائف میں شامل کیجئے، اپنے اعزاء قریبا، رشتہ دار، دوست، احباب، پڑوسی، محلے دار، امت مسلمہ تک پہنچائیے۔ میرے آپ کے ہمارے بتانے سے کسی بھی ہمارے مسلمان بہن بھائی، کسی مسلمان فرد کا فائدہ ہوتا ہے، انشاءاللہ یہ ہمارے لیے دین و دنیا آخرت میں بھلائی، فائدے، نجات اور شفا کا باعث ہوگا۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے والا بنائے ہمیں، اور مشکلات سے ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔